औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा ही मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अज़ीज़ व दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। हम आपके लिए तारीख़ की वीडियो लेकर आए हैं। अगर आप वाक़या ही तारीख़ की वीडियो को सुनने और देखने में दिलचस्पी रखते हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल अरसलान राइट्स को लाइक भी करें, शेयर भी करें और सब्सक्राइब भी करें, ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। दोस्तों, आज मैं आपको तारीख़ के एक बड़े बादशाह जिनका नाम ज़हीरुद्दीन बाबर है, उनकी दास्तान से आगाह करूँगा। ज़हीरुद्दीन बाबर जो थे वो हिंदुस्तान के अज़ीम बादशाहों में उनका शुमार किया जाता है। वो बड़े ही लड़ाकापन जवान थे। उसके बाद बहादुर, दलेर और ताकतवर नौजवानों में उनका शुमार होता है। उन्होंने कभी भी अपनी ज़िंदगी के अंदर बुज़दिली का मुज़ाहरा नहीं किया, डट कर मुकाबला किया, बड़े बड़े लोगों का मुकाबला किया, अज़ीम किले फ़तह किए, कई हमले किए। उनकी सारी ज़िंदगी जो थी वो हुकूमती मामलात में ही गुज़र गई। ये बड़े ही बहादुर और जर्नैल सिपह सालार थे ज़हीरुद्दीन बाबर। ज़हीरुद्दीन बाबर जो थे वो मुग़लिया ख़ानदान के, मुग़लिया हुकूमत के पहले चश्म चराग हैं। ज़हीरुद्दीन बाबर 14 फरवरी 1483 में बर्र सग़ीर पाको हिंद में पैदा हुए। उनका शुमार दिल्ली के अज़ीम बादशाहों में आज भी किया जाता है और उनकी बहादुरी और जौहर की मिसालें और ताकतवरी की मिसालें आज भी लोगों के सामने मौजूद हैं। ज़हीरुद्दीन बाबर जो थे उन्होंने 13 साल की उम्र में जो है वो हुकूमत की दस्तार को संभाला। ये बहुत ही थोड़ी उम्र थी उनकी, 13 बरस की उम्र में। इनके हुकूमत संभालने से पहले तैमूर लंग जो थे वो हिंदुस्तान पर उन्होंने जो है वो पूरी तरह फ़तह हासिल की हुई थी और एक बड़ी वसी सल्तनत के मालिक थे। तो इनके बाप ने, ज़हीरुद्दीन बाबर के बाप ने उनको ज़ेर करके हुकूमत को संभाला और अपने वालिद की वफ़ात के फ़ौरन बाद ज़हीरुद्दीन बाबर जो थे उन्होंने हुकूमत की दस्तार संभाली जब वो 13 बरस के थे। जब ज़हीरुद्दीन बाबर ने जो है वो हुकूमत को संभाला तो ये बात इनके चचा को पसंद ना आई। उसकी वजह से ज़हीरुद्दीन बाबर के चचा ज़ाद ने जो है वो हुकूमत पर चढ़ाई करके इसकी हुकूमत को ज़ेर कर दिया, गिरा दिया। जब इसकी हुकूमत को गिराया गया और इसको जला वतन कर दिया गया, उसके बाद ज़हीरुद्दीन बाबर ने पूरे 20 साल जो है वो हुकूमत के पीछे चक्कर लगाए। कभी किधर हमला किया, कभी किधर हमला किया, कभी किसी जगह से कुछ इकट्ठा किया, कभी किसी जगह से कुछ इकट्ठा किया। इसलिए 20 साल इसने लगा दिए और 20 साल के अंदर जो है वो बड़ी ही ज़ोर आजमाई, ताकतवर जंगें की। उन जंगों में जो है वो डट के मुकाबले किए और जो है वो पता चलता है माजी के वाक़यात से कि इसने हर जंग में जो है वो बड़ी ज़बरदस्ती से कामयाबी हासिल की। इस तवील अरसे के दौरान ज़हीरुद्दीन बाबर ने अपनी एक बड़ी फ़ौज तैयार की। उन फ़ौज को जो है वो जंगी मामलात से रोशनास करवाया और लड़ने की तरगीब दी। 20 साल का तवील अरसा होता है। इसमें ज़हीरुद्दीन बाबर ने बड़ी क़ुव्वत हासिल की। एक अपनी फ़ौज के दस्ते तैयार किए। 13,000 बंदे को जो है वो इसने अपने साथ मिला लिया। 13,000 की एक फ़ौज तैयार की और सारे के सारे जो इसके साथ लोग थे जंग लड़ने के लिए, वो सारे के सारे बहादुर थे। और इसका मुकाबला जो है वो इब्राहिम लोधी से हुआ, जिसको ज़ेर करने के बाद हिंदुस्तान पर इसने फ़तह हासिल की और अपनी हिंदुस्तान पे हुकूमत जमा ली। 1526 की बात है ये। इसमें इसका मुकाबला इब्राहिम लोधी से हुआ। इब्राहिम लोधी भी एक ताकतवर जर्नैल था।
اس نے 1 لاکھ بندہ تیار کیا، ظہیر الدین بابر کے مقابلے میں 1 لاکھ بندہ لے کے آیا، اور ظہیر الدین بابر کے پاس صرف 13,000 لوگ موجود تھے۔ ان کے درمیان جنگ ہوئی۔ یہ تو ظہیر الدین بابر کی قسمت تھی کہ اس نے لوگوں کو تقریر کے ذریعے جو ہے وہ جنگی معاملات سے روشناس کروایا، اور لوگ کافی حد تک پر امید ہو گئے اور لڑنے کے لیے تیار ہو گئے، اور ہر بندے نے یہی کہا کہ ہم جو ہے وہ ہر صورت یہ جنگ جیت کے رہیں گے۔ اس لیے ظہیر الدین بابر کو ابراہیم لودھی کے خلاف یہ جو جنگ لڑی گئی، اس میں فتح حاصل ہوئی۔ اس نے اس پر برتری حاصل کر کے ہندوستان پر اپنی حکومت کا جو آغاز کیا، اور مغلیہ سلطنت کا پہلا بادشاہ ہونے کا اپنا حق ادا کیا۔ تو اس طرح ظہیر الدین بابر 1526 عیسوی میں مغلیہ خاندان کے پہلے چشم و چراغ کی نسبت سے ہندوستان کے تخت پر بیٹھے۔ اس طرح ان کی ظہیر الدین بابر کی حکومت کا یہ جو ٹوٹل عرصہ ہے یہ 4 سال بنتا ہے۔ 1526 میں حکومت سنبھالی اور 1530 تک حکومت کو لے کے گئے۔ 4 سال انہوں نے جو ہے وہ اپنے وطن کے اوپر حکومت کی۔ اس حکومت کے دوران جو تھا، راجپوتوں کا ایک بڑا راجہ تھا جس کا نام راجہ سانگا تھا۔ اس نے پہلے جو ہے وہ اس حکومت سنبھالنے سے کافی عرصہ پہلے کی بات ہے، جب ظہیر الدین بابر کو دعوت دی تھی کہ آپ میرے ساتھ مل جائیں۔ درمیان میں کچھ اختلافات کی وجہ سے ظہیر الدین بابر جو ہیں وہ رانا سانگا کے ساتھ نہ مل سکے۔ وہ راجپوتوں کا ایک بڑا راجہ تھا، اس کے پاس بھی بڑی فوج اور بڑی قوت تھی، تو یہ اس کے ساتھ نہ ملا ظہیر الدین بابر۔ خیر وقت گزرتا گیا، اس کو جب پتہ چلا کہ ظہیر الدین بابر جو ہے وہ ہندوستان کا بادشاہ بن گیا ہے، ہندوستان پر جو ہے وہ حکومت ظہیر الدین بابر کی ہے، تو اس نے ایک بڑی فوج تیار کی اور ظہیر الدین بابر کے خلاف جو ہے وہ لڑنے کی کوشش کی۔ خیر وہ لڑائی کے لیے آ گیا۔ جب ان دونوں کے درمیان جنگ ہوئی تو ظہیر الدین بابر جو تھا یہ پہلے شراب کا خواہش مند تھا۔ اس نے دعا کی کہ اے اللہ اگر تو مجھے اس جنگ میں فتح دے دے تو میں یہ شراب وغیرہ کو چھوڑ دوں گا۔ تو الحمدللہ ظہیر الدین بابر جو تھے انہوں نے رانا سانگا کو شکست دی۔ شکست دینے کے بعد راجپوتوں کے نظام کو الٹ کے رکھ دیا، اور جو ہے وہ ہندوستان میں اپنی طاقت کا ایک بڑا ثبوت دیا۔ اس طرح اپنے ملک کے اوپر ان 4 سالوں میں بڑا ہی بہترین حکومتی نظام چلایا ظہیر الدین بابر نے۔ ظہیر الدین بابر کا ایک بیٹا تھا ہمایوں، اس کو بھی جو ہے یہ جنگی معاملات میں ساتھ رکھتا۔ اس کے بعد جو دیگر سپہ سالار تھے جنگی دستوں کے، جو جنگ کرنے کے لیے جاتے تھے، جن کو بھیجا جاتا تھا، وہ بھی ظہیر الدین بابر کی طرح بڑے بہادر لوگ تھے۔ انہوں نے بھی ہر جگہ سے فتح حاصل کی۔ اس کے بعد جو ہے وہ ظہیر الدین بابر جو تھا اس کے بیٹے کو بعد میں بیماری لگی، جس کے باعث جو ہے وہ کافی زیادہ بیمار ہو گیا۔ تو اس کو جو ہے وہ یہ دانشور لوگ، حکیم لوگ دیکھنے کے لیے گئے، تو ظہیر الدین بابر جو تھے انہوں نے دعا کی کہ یہ بیماری مجھے لگ جائے اور میرے بیٹے کو جو ہے وہ صحت مل جائے۔ تو ان کی دعا قبول ہو گئی، اور آہستہ آہستہ جو ہے وہ ظہیر الدین بابر جو ہے وہ بیمار ہونا شروع ہو گئے۔ اس کے بعد یہ کہا جاتا ہے کہ اس کی موت جو ہے وہ ظہیر الدین بابر کی 26 دسمبر 1523 کو ہوئی۔ 1530 عیسوی میں جو ہے یہ انتقال کر گئے، کسی مرض کی وجہ سے ان کا انتقال ہو گیا۔ اور اس طرح جو ظہیر الدین بابر تھے انہوں نے 48 سال کی عمر گزاری۔ 48 سال کی عمر گزارنے کے باوجود جو ہے کل انہوں نے 35 سال کا عرصہ حکومت میں گزارا۔ 35 سال انہوں نے حکومت کی۔ 4 سال جو ہے وہ اپنے وطن میں حکومت کے ہیں، جو 4 سال یہ 1526 سے 1530 کا عرصہ بنتا ہے، یہ انہوں نے اپنے وطن میں 4 سال حکومت کی۔ اس کے بعد 26 سال جو ہے وہ کابل میں حکومت کی، اور 5 سال جو ہے وہ ہند میں انہوں نے حکومت کی، اور بڑے جوش اور طاقتور طریقے سے حکومتی انتظامات کو جو ہے
وہ چلایا، اس لیے جو ہے وہ ان کی تاریخ بڑی ہی مشہور ہے، کیونکہ یہ ہندوستان میں مغلیہ خاندان کے پہلے بادشاہ ہونے کی حیثیت سے جو ہے انہوں نے حکومتی انتظامات کو چلایا، اور بعد میں جب یہ وفات پا گئے تو ان کی لاش کو کابل میں بھیج دیا گیا، اور ادھر جو ہے وہ کابل میں موجود ایک باغ تھا اس میں ان کو دفن کر دیا۔ اور امید کرتا ہوں کہ معزز عزیز و دوستو، میری یہ کہانی آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ آپ زیادہ سے زیادہ ہمارے چینل کو لائک بھی کریں، سبسکرائب بھی کریں اور شیئر بھی کریں۔ بہت شکریہ۔